میں آپ کو مثال دے رہا ہوں, محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے انہوں نے فرمایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے, جیسے کرسچنز نے جیزس کی تعریف کی ایسے میری تم لوگ تعریف مت کرنا, بڑھ چڑھ کے تعریف مت کرنا. فإنی عبداللہ, کیونکہ میں کہوں اللہ کا بندہ ہوں تو کہنا اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول. تو انہوں نے وہ چیز میں بھی کریکٹ کیا. میں آپ کو ایک اور مثال دیتا ہوں, صحیح بخاری کی حدیث ہے, ایک بار جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ان کے بیٹے کا انتقال ہوا, اسی دن سورج گرہن ہوا, اور سورج گرہن جب ہوا تو لوگ کہنے لگے قصفت شمس لموت ابراہیم, یہ سورج گرہن یہ ابراہیم جو ان کے بیٹا ہے اس کی موت کی وجہ سے ہو رہا ہے. جب انہوں نے یہ بات سنی انہوں نے کہا ان شمس والقمر لا ينكسفان لموت احد ولا لحياته, یہ سورج اور چاند گرہن نہیں کرتے کسی کی موت کی وجہ سے نہ کسی کی زندگی کی وجہ سے, جب گرہن ہوتے دیکھو تو نماز پڑھو اور دعا کرو. تو ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں اگر کوئی فیک بابا ہوتا تو ایسے موقع کو تو بالکل جانے نہیں دیتا کہ بھئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کی بچے کی موت ہوئی ہے تو اس بات پر سورج بھی شوک میں ہے. انہوں نے بتایا بھائی جیسے لوگ کہتے ہیں نا ستارے گردش میں ہیں, ستارے تو بہت دور کی بات, سورج اور چاند کے بھی اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا یہاں کے کسی انسان کے جینے مرنے سے. بالکل. اب ہم کیا دیکھتے ہیں کہ یہاں پر یہ جو بلیف سسٹم ہے, جب تک یہ صحیح نہیں ہوگا, جب تک لوگ اپنی آستھا اور امید اس اوپر والے سے نہیں لگاتے کہ بھئی وہ ہے میں اس کے اوپر بھروسہ کرتا ہوں, اور وہ کبھی بھی ہمیں ایکسپلوئٹ نہیں کرے گا. iPlus TV, بہتر زندگی کے لیے. اپنے کیبل یا DTH آپریٹر سے iPlus TV آج ہی ڈیمانڈ کریں. iPlus TV فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.